تبدیلی والی سرکار کے دور میں سستا سفر بھی مہنگا ہو گیا۔ مسافر ٹرینوں کے کرائے 2 سے 8.5% تک بڑھا دیے گئے۔ اکانومی کلاس کے کرایوں میں 100 روپے تک کا اضافہ ہو گیا۔ سستا سفر بھی غریب آدمی کے ہاتھ سے نکلنے لگا۔ پاکستان ریلویز کے مطابق ٹرین کے کرایوں میں اضافہ پیٹرولیم مصنوعات مہنگی ہونے کی وجہ سے کیا گیا۔ تیل کی بڑھتی ہوئی قیمتوں نے ہر چیز کو آگ لگا رکھی ہے۔ اسپیشل ٹرینوں کے کرائے کراکرم ایکسپریس کے برابر رکھے گئے ہیں۔ سیلون کے کرائے میں بھی 8% اضافہ کیا گیا ہے۔ ریلوے حکام کے مطابق ہزارہ اور فرید ایکسپریس کے کرائے 14 اور 21 اگست سے تیز گام کے برابر ہوں گے۔ کرایوں میں اضافے کا اطلاق ٹرین کی تمام کلاسوں پر ہوگا۔